متحدہ عرب امارات کے حکام نے واضح کیا ہے کہ مملکت میں مختلف شعبوں میں مقامی اور غیر ملکی افراد کی تنخواہوں میں کوئی فرق نہیں. وزارت امارات نے کہا کہ پرائیویٹ سیکٹر میں تنخواہوں کے حوالے سے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے درمیان کوئی امتیاز نہیں ہے. وزیر افراد قوت ڈاکٹر عبدالرحمن العور نے کہا کہ ہمارے یہاں پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنی اداروں میں تنخواہیں یا چھٹیوں یا لچکدار ڈیوٹی کے سلسلے میں مقامی شہری اور غیر ملکی ملازمین کے درمیان کوئی امتیاز ہی نہیں. اماراتی وزیر کا کہنا ہے کہ ہمارے یہاں پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنیوں میں کام کرنے والے مقامی ملازمین کو اوسط تنخواہ جتنی دی جاتی ہے اور 13% سے زیادہ ریزرویشن رجسٹر کمپنیوں میں شرح نمو میں مسلسل اضافہ ہے. ڈاکٹر عبدالرحمن نے کہا کہ ہماری حکومت منسٹرز کونسل سیکرٹریٹ کے ساتھ یکجہتی پیدا کر کے پرائیویٹ سیکٹر میں گراف چیک کرتی رہتی ہے.